मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सबसे पहले मैं कारवान अदब और उर्दू टाइम्स बरतानिया बखसूस साबिर रज़ा साहब और शहजाद बेग साहब का ममनून हूँ कि फैज़ के यूम विलादत पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। सवाल यह है कि क्या ये दौर फैज़ का है? उर्दू की कहकशा में जहाँ पर हजारों से अशार शायरों से मंसूब हैं, फैज़ के मुश्किल से 1800 शेर, उनमें भी आप जानते हैं कि 70 के करीब गज़लें और 180 के करीब नज़में। यकीनन जब आप फैज़ का पहला शेर जो उनके मैगजीन रावी में छपा था कि लब बंद है साखी मेरी आंखों से पिला दे वो जाम जो मिन्नत कश सहबा नहीं होता, और उनके इंतकाल से चंद रोज पहले जो गजल का शेर है कि सजाओ बज़्म गजल गाओ जाम ताजा करो, बहुत सही गमे गीती शराब कम क्या है, तो मालूम यह होगा कि फैज़ पर के डिक्शन पर गालिब का असर बहुत शदीद है। यही नहीं बल्कि अर्ज कर रहा हूं कि जब उनकी पहली वो नज्म जिससे उनका तारुफ हुआ, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, मैंने समझा था कि तू है तो दरख्शां हरात, तेरा गम है तो गमे दहर का झगड़ा क्या है, तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सिबात, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, और तू जो मिल जाए तो तकदीर निगूं हो जाए, यूं न था मैंने फकत चाहा था यूं हो जाए, और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। तो ये जो शेर आए उसके बाद जब नज्म ने करवट लिया कि कहते हैं कि तारीख बहीमाना तिलिस्म रेशमो अतलस किम ख्वाब में बुनवाए हुए, जा बजा कुचो बाजार में बिकते हुए जिस्म, खून में खाक में लिथड़े हुए खून में नहलाए हुए, लौट जाती है उधर को भी नजर क्या कीजिए, अब भी दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए। तो लोगों ने कहा कि इतनी रूमानी नज्म का मजा किरकिरा कर दिया, लेकिन फैज ने इसका जवाब हासिल कर लिया था कि लौट जाती है उधर को भी नजर क्या कीजिए। तो नाजरीन, मैं ये कह रहा था कि ये जो अंदाज है बयान है, यानी आप देखते हैं कि नक्श फरियादी के 1941 में जो शाया हुई, उसने एक नए शायर को, एक अजीम शायर को, एक नई सोच को आपके जो है कि अब ये जो चार मिसरे जो जबान ज़दे आम हो गए कि रात यूं दिल में तेरी खोई हुई याद आई, जैसे वीराने में चुपके से बहार आ जाए, जैसे सहराओं में हौले से चले बादे नसीम, जैसे बीमार को बेवजह खरार आ जाए। तो इन चार मिसरों में क्या रखा है कि इतना, इन मुखों में यह है कि बीमार को अगर खरार आ जाए तो बीमार नहीं रहता, अगर सहराओं में आपके जो है क्या कहते हैं बादे नसीम चरी तो वो सहरा बाकी नहीं रहता, अगर वीराने में बहार आ जाए तो वीराना बाकी नहीं रहता। यानी तेरी याद किस तरह आई मेरे जहन में कि हर चीज मुनखिलब हो गई। तो ये कहने का अंदाज है। मताए लोहो कलम छिन गई तो क्या गम है कि खूने दिल में डुबोली हैं उंगलियां मैंने, ज़बां पे मोहर लगी है तो क्या के रखती है हर एक हल्क़े जंजीर में ज़बां मैंने। देखिए, हमारे पास इनकलाबी शायरी कहने वाले बहुत से हैं। हमारे पास जोश ने कहा था मेरा नारा इनकलाबो इनकलाबो इनकलाब, या आपके हबीब जालबी कहते हैं कि दफन हो गए नगीना लोग और हुक्मरान हो गए नगीना लोग। इसमें आपके जो है तुंदी और इसमें बड़ी आपके इनकलाबियत है, लेकिन जो अंदाज जो फैज ने पाया है, जिस धीमे तरीके से वो गुफ्तगू करते हैं, उसका असर आपके जो है दिल रहता है। बला से हमने ना देखा तो और देखेंगे, बला से हमने ना देखा तो और देखेंगे, कफस में दिखते हैं फुरूग गुलशनो सौते हजार का मौसम, या एक जगह कहते हैं कफस है बस में तुम्हारे तुम्हारे बस में नहीं, चमन में आतिश गुल के बहार का मौसम। तो आप देख रहे हैं कहने का जो अंदाज है फैज का, वो ये बताता है कि फैज ने इसी वजह से तो कहते हैं कि फैज के पास आपके जज्बात की जो है शिद्दत है, एहसास है और तामीर किया हौसला है। उनके पास इनफरादियत नहीं इज्तिमाइयत है, उनके पास
درد ہے. اسی وجہ سے نقش فریادی میں نظامی گنجوی کا وہ مصرع کہا تھا کہ میں نے آپ کے جو ہے دل کو بیچ کر آپ کے جو ہے غم جانا خریدا ہے. لیکن عزیز آپ کے احمد نے سچ کہا کہ زندگی بھر فیض نہ آپ کے اس طرف رہے نہ اس طرف، بلکہ اس درمیان یعنی غم دوراں اور غم جمع کے درمیان، غم جانا کے درمیان زندگی گزار دی. احساس کی شدت ہے اور جذبے کا خلوص اور عمل کی خواہش ہے. آپ جانتے ہیں کہ اجتماعی نظر زیادہ ہے، انفرادی نظر کم ہے. ان کے پاس فیض نے عقلی اور عملی زاویوں سے زندگی کو پرکھا ہے. روشن کہیں بہار کے امکان ہوئے تو ہیں، گلشن میں چند چاک گریباں ہوئے تو ہیں. جب آزادی پر انہوں نے کہا یہ داغ داغ اجالا یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا کہ وہ سحر ہی نہیں. ابھی گرانی شب میں کمی نہیں آئی، نجات دیدو دل کی گھڑی نہیں آئی. چلے چلو کہ وہ منزل ابھی نہیں آئی. اور یا وہ جب کہتے ہیں، وہ جب بھی کرتے ہیں اس نطق و لب کی بخیا گری، فضا میں اور بھی نغمے بکھرنے لگتے ہیں، در خفس پہ اندھیرے کی مہر لگتی ہے تو فیض دل میں ستارے اترنے لگتے ہیں. تو یہ کہنے والا شاعر جس کو یہ طریقہ کار حاصل ہو گیا ہے، وہ جس طریقے سے وہ نہیں کہتا کہ کسانوں پر، آپ کے کاریگروں پر کیا کہتے ہیں رحم کرو، کہتا ہے ان کا حق دو. یعنی وہ کہتا ہے آج کے نام، وہ انتصاب جو ہے آج کے نام اور آج کے غم کے نام. کسان کون ہے؟ بادشاہ جہاں والی ماں سوا نائب اللہ فی الارض دہقاں کے نام. اس کا اسٹیٹس بتا کے کہتے ہیں جس کے ڈھوروں کو ظالم ہکا لے گئے، جس کی بیٹی کو ڈاکو اٹھا لے گئے، ہاتھ بھر کھیت سے ایک انگشت پٹوار نے کاٹ لی، دوسری مالیے کے بہانے سے سرکار نے کاٹ لی، جس کی پگ زور والوں کے پاؤں تلے دھجیاں ہو گئی. یہ فیض کا جو طریقہ کار تھا کہ جس طریقے سے وہ کہتے تھے کہ دیکھیے راول پنڈی کیس کو جو ہے ایک ہی شعر میں کہہ دیا کہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا، وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے. یا کہا مقام فیض کوئی راہ میں جچا ہی نہیں، جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے، جو ظلم پہ لعنت نہ کرے آپ لئی ہے، جو جبر کا منکر نہیں وہ منکر دین ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے کا استقلال ہے کہ ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے. میں خانہ سلامت ہے تو ہم سرخی میں سے تزئین در و بام و حرم کرتے رہیں گے. یہ وہی شاعر ہے جس کا آپ کے 21ویں صدی میں ہم جانتے ہیں کہ اس کا دور ہے. وہ جب دعا بھی کرتا ہے تو کہتا ہے آئیے ہاتھ اٹھائیں ہم بھی، ہم جنہیں رسم دعا یاد نہیں، ہم جنہیں سوز محبت کے سوا کوئی بت کوئی خدا یاد نہیں. اور اس میں آگے بڑھ کے کہتا ہے کہ جن کا دین پیروی کذب و ریا ہے، ان کو ہمت کفر ملے، جرت تحقیق ملے. جن کے سر منتظر تیغ جفا ہیں، ان کو دست قاتل کو جھٹک دینے کی تاثیر ملے. وہ کہتا ہے کہ میں نے زندگی میں کب آدھا عشق کیا اور آدھا کام کیا. وہ لوگ بہت خوش قسمت تھے جو عشق کو کام سمجھتے تھے یا کام سے عاشقی کرتے تھے. ہم جیتے جی مصروف رہے، کچھ عشق کیا کچھ کام کیا. کام عشق کیا کہ آتا رہا اور عشق سے کام الجھتا رہا، پھر آخر تک آ کر ہم نے دونوں کو ادھورا چھوڑ دیا. تو میں یہ کہوں گا کہ فیض آپ نے ادھورا نہیں چھوڑا، آپ نے ایک پوری آپ کے جو ہے ایک لیگیسی چھوڑی ہے. اس وجہ سے کہ کہنے کا انداز آپ دیکھ رہے ہیں کہ انقلابی نظم بھی جب لکھتے ہیں تو کہتے ہیں ہم محکوموں کے پاؤں تلے جب دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی، اور اہل ظلم کے سر اوپر جب بجلی کڑکڑ کڑکے گی، جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے، ہم اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے، سب تاج اچھالے جائیں گے، سب طاق گرائے جائیں گے. بس نام رہے گا اللہ کا جو غائب بھی ہے حاضر بھی، جو منظر بھی ہے ناظر بھی. گونجے گا انا الحق کا نعرہ جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہے، اور راج کرے گی خلق خدا جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو. تو وہ کہنے والا جب رومانی جذبات کو بھی نظم کرتا ہے تو آج اردو ادب کا، میں اردو ادب کا حقیقت طالب علم ہوں، بتائیے کہ یہ جذبات نگاری کو یہ کس طریقے سے کہ کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاف سے جسم گرم ہاتھوں کی حرارت سے پگھل جاتے ہیں، کیسے ایک چہرے کے ٹہرے ہوئے مانوس نقوش
دیکھتے دیکھتے ایک لخت بدل جاتے ہیں. کس طرح عارض محبوب کا شفاف بلور ایک بیک بادۂ احمر سے مہک جاتا ہے. کیسے گلچی کے لیے جھکتی ہے خود شاخ گلاب، کس طرح رات کا ایوان مہک جاتا ہے. تو دوستو، اس انداز میں کہنے والا ہو نہ سکا پر نہ ہو نہ سکا فیض کا انداز نصیب. وہ فیض کا انداز نہیں ملا، لیکن لوگوں نے تخلیق تو کی. اور یہ 21ویں صدی ابھی 80 سال پڑے ہوئے ہیں. اردو آپ جانتے ہیں کہ اردو شاعری اس وقت آپ کے یوں سمجھیے کہ بہت سے ادوار رکھتے ہوئے بھی فیض کا دور، فیض کی شناخت، فیض کی آپ کے جو ہے زندگی بہت ہی یادگار ہے. اور میں ایک فیض کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے یہ کہوں گا کہ ہم کو فیض کی لیگیسی سے اور فیض سے بہت کچھ آزادی، حریت، انسان مقام، حقوق انسان، مقام انسان اور عزت انسان جو اس دنیا کا پرآشوب مسئلہ ہے، اس کو ہم آگے بڑھا سکتے ہیں اور بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.